जनाब आप सबको ढेरों सलाम, आदाब, बेस्ट विशेस, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ पाकिस्तानी ड्रामा है सुकून। उसका रिव्यू मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और स्पेशली उस एपिसोड का जो अभी कल जो है आई है और मैंने देखा है उसको। और वैसे तो मैं इसका अलग से तबसरा करने वाला था पूरे ड्रामे पे, इसकी सारी एपिसोड्स पे, लेकिन कल की मैंने जो एपिसोड देखी तो वो इतनी अच्छी थी। उसने, वो कहते हैं कि इट मूव्ड मी, हिला कर रख दिया मुझे। तो मैं मजबूर हो गया कि मैंने कहा चलें बाकी तो बाद में हो जाएगा तबसरा, लेकिन इस एपिसोड के बारे में आपको बताते हैं। पहली बात तो ये है कि इस पूरी एपिसोड के अंदर जो कि तकरीबन 40 मिनट की होती है, उसके अंदर ख़ास तौर पर वो सीन जहाँ पर सना जो है वो अपने घर वापस आती है और एहसन ख़ान उसको लेकर आता है। तो जब उसकी घर में एंट्री होती है और उसके बाद जो है वो उसके वालिद साहब जो है, जो उनका मकालमा होता है सना की वालदा से या सना के साथ जो मकालमा होता है, उन्हें जो थप्पड़ मारते हैं उससे पहले उसकी छोटी बहन को जो थप्पड़ मारते हैं। और ख़ास तौर पर जब वो सारा सीन कल्मिनेट होके और अपने क्लाइमेक्स की तरफ जाता है और जहाँ पर जो है उनकी बहन उनको जो है भड़काती है और मजबूर करती है कि वो अपनी बीवी को तलाक दे दें सज़ा देने के लिए। तो जब वो उसको तलाक देने लगते हैं तो वहाँ पर जो अदाकारी है ख़ास तौर पर सना के वालिद की और सना की माँ की और सारी जो सिस्टर है छोटी उसकी और ख़ास तौर पर एहसन ख़ान की, वो इतनी ग्रेट है कि मैं आपको विदाउट एनी हेसिटेशन कहता हूँ कि मैं भी मूवीज़ और ड्रामे जो है वो उस उम्र से देख रहा हूँ जब मैं 5वीं क्लास में था। इसका मतलब जब मैं 10 साल का था। तो अब 10 साल का मैं जब था वो 1962 था और मैं कोट गुलाम मोहम्मद में, जिसका पुराना नाम जमसाबाद था, वहाँ पर मूवीज़ देखता था अपने वालिद साहब के साथ, अपने बड़े भाई के साथ और मेरे दोस्तों के साथ। तो इतना मेरा एक्सपीरियंस है। अब 10 साल मतलब 60 इयर्स का एक्सपीरियंस है मूवीज़ देखने का। और वो मूवीज़ इंडियन मूवीज़ उस वक्त आया करती थी 65 से पहले जो है। तो मैं 60 की बात करता हूँ, 61, 62, 63, 64 और 65 में तो इंडियन फिल्म्स थिएटर्स के अंदर रिलीज़ होती थी पाकिस्तान में, वो भी देखा करते थे। बाद में टंडो जानमान में भी, और फिर जब पीटीवी आया तो ड्रामे, और फिर बाद में सारा जो है, फिर जब से कनाडा आए 10 साल हो गए यहाँ पर, तो आईपीटीवी है, उस पर हज़ारों जो है कंटेंट पड़ा, हज़ारों से भी ज़्यादा का कंटेंट है उर्दू में, हिंदी में, इंग्लिश के अंदर। और फिर यहाँ थिएटर्स हैं जिसमें सारी मूवीज़ रिलीज़ होती हैं, अंग्रेज़ी भी हैं, इंडियन भी हैं, पाकिस्तानी भी होती हैं, तामिल वगैरह होती हैं, बाकी दुनिया की भी मूवीज़ होती हैं जिनको यहाँ डब करके या उनको सब टाइटल के साथ रिलीज़ किया जाता है। फिर नेटफ्लिक्स है और प्राइम वीडियो है। तो ये सारा इतना ज़्यादा कंटेंट जो है मैं शौक़ से देखता हूँ, जो भी अच्छी चीज़ हो तो उसे ज़रूर देखता हूँ। और पाकिस्तानी ड्रामों से मैं तकरीबन मायूस हो गया था। पहले ज़माने में तो ड्रामे होते थे, लेकिन यहाँ जब आया तो अप एंड डाउन था। अब पिछला आप समझ लें कि आज से 6 महीने पहले या 8 महीने पहले सूरत हाल ये हो गई थी कि मैं हार्डली हफ्ते में कोई एक ड्रामा ही ऐसा था जिसको देखता था, या कभी कभी तो एक भी नहीं होता था। लेकिन उसके बाद पता नहीं अचानक कोई ब्लेसिंग हो गई है पाकिस्तानी ड्रामास पर, एकदम जो राइज़ आया है। उसमें अब वो ड्रामों के नाम तो मुझे याद नहीं आ रहे हैं, लेकिन आप जो देखते हैं शौक़ से उनको जहन में होगा। इंडिया में भी हमारे ड्रामे बहुत ज़्यादा मकबूल होने लगे हैं और उनकी व्यूअरशिप जो है, ड्रामा अभी पोस्ट ही होता है, अपलोड होता ही है यूट्यूब पे, तो एकदम उसके व्यूज़ जो है मिलियंस में चले जाते हैं। मतलब 1 घंटे के बाद, 2 घंटे के बाद। कुछ हमारे तो ऐसे भी ड्रामे हैं जिनके व्यूज़ जो हैं एक एपिसोड के 17 मिलियन, 15 मिलियन वहाँ तक पहुँच जाती है। तो ये इस चीज़ का सबूत है कि लोग वर्ल्ड वाइड जो है हमारे ड्रामास को कितनी बड़ी तादाद में देखते हैं। उसके अलावा जो उनके पर्टिकुलर चैनल्स हैं, जैसे अगर हम का है तो हम चैनल के ऊपर जब वो ड्रामा एक बार आता है फिर रिपीट भी होता है, तो वहाँ जो लोग देखते हैं उनकी तादाद और ज़्यादा है। वो और भी जो लोग अपने घरों पर देखते हैं और जिनको फैसिलिटी हासिल नहीं है, लेटेस्ट से जिनके घर में सिर्फ केबल है और स्मार्ट टीवी नहीं है फॉर एग्ज़ाम्पल, तो वो फिर ये यूट्यूब के ज़रिए तो नहीं देख सकते। कुछ लोग मोबाइल पे देख लेते होंगे। टू कट शॉर्ट द स्टोरी, बहुत ज़बरदस्त एपिसोड थी। तमाम एक्टर्स का जो है काम, स्पेशली डायरेक्टर साहब जो है उन्होंने कमाल किया है।
اور ڈائریکٹر جو ہے وہ آپ کو پتہ سراج الحق صاحب ہے، اور سراج الحق صاحب کے کریڈٹ پر اس سے پہلے بھی بہت بڑے بڑے ڈرامے ہیں. تو ایسے لگتا ہے جیسے سارے ڈائریکٹرز کے بیچ میں ایک بہت ہی ہیلدی کمپٹیشن شروع ہو گیا ہے، رائٹرز کے بیچ میں بھی ہیں. اور ان کی رائٹر جو ہیں وہ مصباح نوشین ہیں، انہوں نے بھی کمال کیا ہے. کیا اسٹوری ہے، کیا ڈائلاگ ہیں. اور پھر ڈائریکٹر صاحب جو ہے وہ چونکہ شپ کے کیپٹن ہوتے ہیں، تو انہوں نے جو کمال کیا ہے رائٹ فرام دا فرسٹ ایپیسوڈ ڈرامے کو کہاں اٹھایا. اور اس کا جو سانگ ہے جسے ہم ٹائٹل سانگ کہہ لیں، یا ڈرامے کا جو سانگ ہے جو پوری مووی میں اکثر و بیشتر آتا رہتا ہے. اس کے علاوہ جو اداکاری ہے اس میں خاقان شاہ نواز ہیں، سدرا نیازی ہیں، اور ثنا جاوید ہیں، احسن خان ہیں، اور قدسیہ علی ہیں. اس کے بعد لیلا واسطی جو ہے انہوں نے بھی کمال کیا ہے. ان کے شوہر بھی آپ کو پتہ ہے بہت بڑے جو ہے وہ اداکار تو اپنی جگہ پر تھے. اور ان کی مووی میں خاص طور پر محمد علی کی ایک مووی آئی تھی انصاف اور قانون، اگر میں غلط نہیں ہوں، تو اس میں یہ شاید وکیل بنے تھے. تو کیا ان کی بھاری بھرکم آواز تھی ان کے پتی دیو کی جو ہے رضوان واسطی صاحب کی. اور ان کی بیٹیاں بھی بہت اچھی ہیں. لیکن اس ڈرامے میں لیلا واسطی نے خاص طور پر جو ہے وہ ثنا کی ماں بنی ہے، تو کیا کمال کیا ہے. عثمان پیرزادہ صاحب جو وہ اپنے طور پر ایک بہت بڑی لیجنڈ ہے، ان کی بھی اداکاری بہت زبردست ہے. اور پھر عدنان سمد ہیں، ان کی اداکاری اور بھی کمال ہے. اس کے بعد پھر اسماء عباس ہیں، عتیقہ اوڈو ہیں، اور احسن تابش ہے. اب احسن تابش اگر میں غلط نہیں ہوں تو وہ ثنا کے والد صاحب بنے. ان کی بھی کیا کمال ایکٹنگ ہے. کہیں یہ فیل نہیں ہوتا کہ یہ لوگ اداکاری کر رہے ہیں، ریئلی اس طرح محسوس ہوتا ہے کہ آپ ریئل میں کوئی واقعی آپ کے سامنے ہو رہا ہے، اور یہ ساری سچی کہانی اور اس طرح. سو قدوس ٹو دا ہول ٹیم، اسپیشلی دا ڈائریکٹر آف دا شپ جو کہ اس ڈرامے کے ڈائریکٹر ہیں. اور پھر رائٹر کا دوسرا نام آتا ہے. اور اس کے بعد تمام اداکار جو ہیں انہوں نے کیا کام کیا ہے. اور اگر ان کو ایوارڈ سیریمنیز میں ان ڈراموں کو اگر جو ہے ان کو شاباش نہیں دی جاتی، اور ان کو اگر جو ہے ایوارڈز نہیں ملتے، تو میں کہوں گا کہ ہمارے ہاں پھر بہت ہی بڑی زیادتی ہوتی ہے. تو باقی ڈرامے جن پر ایک ڈرامے پر تو میں نے کر دیا ہے، ریویو کر لیا تھا اس کا، اگر میں غلط نہیں ہوں تو شاید 14 ایپیسوڈ تک کا ریویو میں نے کر دیا تھا. اور اس کے بعد جو ایک آنے والا ڈرامہ ہے میں خاص طور پہ اس کا ذکر کروں گا. باقی تو ڈرامے ہیں. تو اس وقت جو ڈرامے جن کو میں بڑے شوق سے دیکھ رہا ہوں اس میں ہے جیسے آپ کی مرضی ہے، اس کا ریویو میں نے کر دیا ہے. اس کے بعد جھوک سرکار ہے، پھر عشق مرشد ہے، پھر سکون ہے، اور ابھی آنے والا ڈرامہ ہے ظلم، جس میں فیصل قریشی ہیں. اور ان کو ڈائریکٹ کیا ہے الیاس کشمیری صاحب ہے. الیاس کشمیری صاحب آپ کو پتہ ہے کہ یہ فلموں کے ڈائریکٹر تھے اگر میں غلط نہیں ہوں. ان کے والد صاحب بھی فلموں کے بہت بڑے ڈائریکٹر تھے اگر میں غلط نہیں ہوں. اور ان کو اگر میں غلط نہیں ہوں تو لکھا ہے ریحانہ آفتاب نے. تو یہ آنے والا ڈرامہ ظلم جو ہے ایک اور لیول پر لے جائے گا پاکستانی ڈراماز کو. یہ شروع ہونے والا ہے میرے خیال کچھ دنوں کے اندر ہی اندر. تو آپ دیکھیں اس وقت میں جو ہے اتنے ڈرامے دیکھ رہا ہوں، جیسے آپ کی مرضی، جھوک سرکار، عشق مرشد اور سکون تو دیکھ رہا ہوں، اور آنے والا ڈرامہ ظلم جو ہے اس کو بھی دیکھوں گا. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ میرے جیسا بندہ جو ایک ڈرامے پر آ گیا تھا وہ آج 5 یا 6 ڈرامے دیکھنے پر مجبور ہے. تو مائی سیلیوٹ ٹو دا ہول ٹیم آف سکون، اسپیشلی جو ہے سراج الحق صاحب تھینک یو سو ویری مچ فار میکنگ آل دا پیپل آف پاکستان سو پراؤڈ اینڈ یور سیلف ٹو سر. اور جو رائٹر ہیں مصباح نوشین، تھینک یو سو مچ میم فار رائٹنگ سچ اے ونڈرفل ڈرامہ. اور اس کے ڈائلاگ، اس کی کہانی اینڈ ایوری تھنگ. تمام اداکاروں نے تو کمال کیا ہے. وہ میرے سامنے ہوں تو آئی ووڈ لائک ٹو سیلیوٹ دا ہول ٹیم. سو ریڈ سیلیوٹ فرام مائی سائڈ فار دا ہول ٹیم. تھینک یو سو مچ، لو یو آل. اگر آپ کو میرا یہ تبصرہ جو ہے پسند آیا ہو تو اس کو شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ اور اپنی فیملی کے ساتھ. میرے چینل کو ابھی تک آپ نے اگر سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے سبسکرائب کریں. میرے چینل کا نام ہے، اس کی آئی ڈی ہے جیٹھا نند راہی، جیٹھا JETHA نند NAND راہی RAHI. اور میری آپ کو لنک جو ہے وہ مل جائے گا میرے فیس بک اکاؤنٹ کے اوپر، اور واٹس اپ اکاؤنٹ کے اوپر، یا انسٹاگرام کے اوپر. اسٹوری میں بھی میں لگاتا ہوں.
اور سب جگہ پر میرا ایک ہی نام ہے. یوٹیوب میں بھی یہی ہے اور انسٹاگرام پہ بھی یہی ہے, واٹس ایپ پر بھی یہی ہے اور فیس بک پر بھی یہی ہے. تو آپ آسانی سے اسے سرچ کر سکتے ہیں. لو یو آل. آپ اپنا اور اپنے فیملی ممبرس کا بہت زیادہ خیال رکھیں, اور آپ کے آس پاس جو غریب لوگ ہیں, جو ضرورت مند لوگ ہیں, اور خاص طور پر جو سفید پوش لوگ ہیں جنہیں ہم وائٹ کالرڈ لوگ کہتے ہیں, جو مدد مانگتے بھی نہیں ہیں, ان کا خیال رکھیں. پرندوں کا خیال رکھیں, جانوروں کا خیال رکھیں, سب کا خیال رکھیں. میرا رب آپ پر اپنی رحمتیں نازل کرے گا. اسپیشلی اپنے ماں باپ کا بہت زیادہ خیال رکھیں. لو یو آل. ٹیک کیئر. سی یو نیکسٹ ٹائم. بائے.